اتنی ہی بڑی صلوات پڑھی ہے. ایک تصویر کھینچو, ایک ایک اور کھینچو. ایک پانی کے اندر جلا دیا, ایک شب میں تشنگی نے سمندر جلا دیا. ایک شب میں, ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں, ایک شب میں تشنگی نے سمندر جلا دیا. منطق کے کھیل کھیل میں ہر سر کو نہب نے, یہ شعر ان کے لیے, اس کے بعد کا شعر آپ کے لیے. منطق کے کھیل کھیل میں ہر سر کو نہب نے اپنی جبی سے کعبے کا پتھر جلا دیا. منطق کے کھیل کھیل میں ہر سرف و نحو نے اپنی جبی سے کعبے کا پتھر جلا دیا. مختہ محفل فانوس بھائی, انشاءاللہ کبھی اور ملاقات ہوگی, اور خدا حافظ التما سے دعا. اس شعر کے بعد ہاں مولانا تشریف فرما ہے, میں نے شاعر کی حیثیت سے مختہ محفل کہا ہے, ورنہ وہاں دعائیہ کلمات بھی موجود ہیں اور شعر بھی موجود ہیں. وہ تو ایک دوسرا دور ہے, وہ مکمل دور ہے, اس لیے میں بعد میں ان کی طرف طرف التماس لے کے بڑھ جاؤں گا. بڑی رعایت اور احتیاط سے میں نے جملہ استعمال فطر آپ کے سامنے پیش کیا ہے. ایک شعر سن لیجئے کہ منطق کے کھیل کھیل میں ہر سرف و نحو نے اپنی جبین سے کعبے کا پتھر جلا دیا. دنیا کے سرپرست جہاں پر مقیم تھے, دنیا پرست لوگوں نے وہ گھر جلا دیا. دنیا کے سرپرست جہاں پر مقیم تھے, دنیا پرست لوگوں نے وہ گھر جلا دیا. میں گزارش کر رہا ہوں محترم فانوس پروانی صاحب کی بارگاہ میں, آپ حضرات سو رہے ہیں تو جیتی جاگتی صلوات پڑھیے.